جنت نظیر وادی سوات میں سنو فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا تو ملک بھر سے سیاح بڑی تعداد ملم جبہ پہنچ گئے۔ فیسٹیول میں کوئی پیرا گلائڈنگ سے محظوظ ہوا تو کسی نے تیر اندازی کر کے اپنا نشانہ آزمایا۔ ملم جبہ کے برف پوش پہاڑوں پر سکینگ کے مقابلے بھی فیسٹیول کا حصہ تھے، جن میں ملک بھر سے 20 کھلاڑیوں نے حصہ لیا۔ مقابلے میں شریک دو خصوصی افراد حاضرین کی توجہ کا مرکز رہے۔ یہاں پہ جتنے لوگ آ رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کے پی میں پورا امن و امان ہے، اور بہت سے لوگ، چھوٹے بچے، فیملی، پوری فیملی آئی ہے۔ بہت اچھا گیٹ ٹوگیدر ہے اور ہم بھی انجوائے کریں۔ مالم جبہ میں فیسٹیول ملک بھر کے شہریوں کے لیے تفریح کا بہترین موقع ثابت ہوا۔ سوات میں ایسی رنگا رنگ تقریب کا انعقاد اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ جنت نظیر وادی اب پہلے سے زیادہ پرامن اور محفوظ ہے۔ عرفان مساجد، 92 نیوز، ملم جبہ، سوات۔